उस्मा बुखारी साहिबा इंफॉर्मेशन मिनिस्टर, उनसे 15 दिन पहले हमारी कमिटमेंट हुई थी और अभी 4 बजे 15 दिन हो पा लो और 4 बजे मुझे उनका स्टाफ कह रहा है कि मैडम आ रही हैं, एक मीटिंग में है। तो मुनव्वर ज़रीफ, मोइन अख्तर, मस्ताना और बब्बू बराल जैसे अजीम आर्टिस्ट को ट्रिब्यूट पेश करने के लिए इंफॉर्मेशन मिनिस्टर के पास टाइम नहीं है। वो सिर्फ उन्होंने औरतों के कपड़े रात को चेक करने जाती है थिएटर है जी, और उसी वक्त जो है वो मेरा ख्याल मुगल आजम की बेटी बनी हुई है, वो माफ कर देती है। कैसर सनाउल्ला किसी को कहता है कि जी ये आंडा वो नहीं करेगी, वल्गर नहीं करेगी। तो भाई एक मिनिस्टर को, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर को किसने साथ में वो चीफ जस्टिस का पोर्टफोलियो भी रखती हैं अपनी ज़ात में, और सिंसियरिटी उनकी काम में ये है कि इंटरनेशनल मोइन अख्तर, बब्बू बराल और कॉमेडी किंग जो सबके असातिज़ा हैं, मैं ये समझता हूँ कि तान सैन है मुनव्वर ज़रीफ साहब, तो उनकी अच्छा हमें वो कह देती तो हम किसी और रेलिवेंट कैरेक्टर को बुला लेते। बहुत सारे लोग यहाँ, मैं समझता हूँ कि डार साहब और अरशद अंसारी साहब, किसका नाम है, डॉक्टर यूनुस भट्ट साहब कहीं गए ही नहीं, कभी गए ही नहीं। तो इनकी ये मैं समझता हूँ कि एक तो मिन्नत समाजत, और ये मेरा कोई क्रेडिट नहीं है, ये बार बार जो दोस्तों ने कहा, ये लाहौर प्रेस क्लब के ज़ेरे तमाम फंक्शन हो रहा है और मैं एक वर्कर की हैसियत से अपने सदर अरशद अंसारी को जो है वो कोऑर्डिनेट कर रहा हूँ, और ये उसके लिए मैं बिल्कुल यहाँ यूनुस या जो हमारा ये सारा अमला है, मैं भी उसी तरह का एक, आप मुझे रजाकार समझे। तो मैं उस्मा बुखारी साहबा के स्टाफ की जो मैं ये समझता हूँ कि ये मैं रिकॉर्ड पे लाना चाहता था और मैंने लाया कि उनकी जो सिंसियरिटी है टुवर्ड्स आर्ट, वो शायद थिएटर को समझते हैं, थिएटर भी एक हिस्सा है, पार्ट ऑफ वो सारा सिलसिला है, लेकिन सारा कुछ थिएटर नहीं है, ये प्रेस क्लब भी है, हम भी हैं। जब कमिटमेंट कर लिया आपने तो आप की नाजुक तबीयत जो है, कभी वो मैडम 4 बजे तक ठीक ने और 6 बजे वो नहीं आई। बब्बू राणा को भी हम जो है वो जियाना कहते हैं। और अब मैं कोई और फख्र नहीं है, और यकीन कीजिए कि जी कि एमए जर्नलिज्म बड़ी छेती कर लिया सी या जंग अखबार च नौकरी कर ली सी, ये कोई फख्र नहीं है। ये इस पे ज़रूर कॉन्फिडेंस आया कि हमें ये पता है कि किंग ऑफ कॉमेडी मुनव्वर ज़रीफ और बब्बू बराल साहब, मैंने उनसे इश्क किया, उन्होंने मेरे साथ इश्क किया था, तो मेरे बड़ी थे बब्बू बराल, जिनके लिए कहा जाता है पंज पटिया फनकार। तो चांद बराल यहाँ बैठा हुआ है, जब ये पैदा जिस दिन हुआ था और मेरी बाजी जो बड़ी बहन है बब्बू साहब की, वो अंदर सिविल लाइन हॉस्पिटल में चांद दुनिया में आ रहा था और मैं रिजर्व जो सिक्योरिटी होती है जिसने खून देना था अपनी बहन को, मैं वो करैक्टर हूँ। तो मैं रेलिवेंट आदमी हूँ। बब्बू बराल साहब के साथ मेरा ये रहा है, 5 साल वो मिशिगन रहे हैं अमेरिका में, और वहाँ मेरी अम्मी कहती थी कि ए सारा कुछ जो कमांदा तेन फोन ही कर देता। मतलब वो वहाँ उस वक्त ये फ़ोन नहीं था, व्हाट्सएप नहीं था, बड़ा महंगा फ़ोन होता था। तो इन लोगों से प्यार किया है, मास्टर अब्दुल्ला से प्यार किया है। डार साहब की बातें सुनते सुनते कई दफ़ा मेरी ट्रेन मिस हो गई, मैं यहाँ पैसेंजर से जाता था गुजरांवाला। तो यकीन करें कि मेरी बेगम ने एक दिन मुझे अल्टीमेटम दे दिया कि तुहाडा मेरे नाल ब्याह होया कि डार साहब नाल होया। तो डार साहब को ज़्यादा, तो डार साहब जब बात करते थे तो यकीन करें कि दरमियान में वो सांस नहीं हम लेते थे कि इस तरह इंफॉर्मेशन को ऑब्जर्व कर रहे होते थे। और मस्ताना साहब के साथ भी मेरे शहर गुजरांवाला से थे, तो मैं सैकड़ों दफ़ा मिला हूँ। अब मैंने ज़्यादा जो है वो मेरे पास बातें तो बहुत हैं, मैंने बातें की भी हैं, घट नहीं की था, लेकिन फंक्शन को आगे बढ़ाते हैं। और मैं चाहूँगा कि जैसे काजी सईद साहब ने कहा कि कॉमेडी लिखना मुनव्वर ज़रीफ साहब के लिए, बब्बू बराल के लिए, मोइन अख्तर साहब तो स्क्रिप्ट के आर्टिस्ट थे और उन्होंने अपने साथ चांदपुरी और मलक अनोखा वो दोनों रखे हुए थे जिनके साथ नेट प्रैक्टिस करते थे और लतीफ़े और जोक्स जो है क्रिएट करते थे। और ये पढ़ी लिखी दुनिया का और पढ़े लिखे सुहेल अहमद साहब जलवा कर हुए हैं, तालियां, आइए, आ जाएं सर, आ जाएं।
ہمارے اصلی چیف گیسٹ صدر صاحب تو پہلے ہی موجود ہیں، صدروں کی جوڑی ڈار صاحب اور یہ ادھر سر ادھر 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 آؤ ادھر آؤ کی کر رہے ہو ادھر آؤ سر ساڈا میڈیا نے بھی تو بنا نال بیٹھو کٹھے بیٹھیں جی بیٹھیں دیکھیں جی اصلی اور دیسی گھی والی ساری کاسٹ پوری ہو گئی ہے اور عظمہ بخاری ان کی ہارڈ لگ کے نہیں آئی. عظمہ بخاری صرف وہ کہڑی کڑی نو معاف کیتا ہے اپنا آفتاب آفرین خان نو انہیں معاف کرتا ہے جناب ڈار صاحب آفرین خان نو انہیں معاف کرتا ہے موقع تے فیصلے تے آفرین ہے. تو خیر میں اب چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب تشریف لائیں، ڈاکٹر محمد یونس بٹ صاحب. ڈاکٹر صاحب جو ہے نا جی یہاں لکھ کے بات کرتے ہیں یا سوال کا جواب دیتے ہیں، تو جو کیمرہ مین والے ہمارے دوست ہیں مجھے اجازت دے کے اس فریم میں رہوں گا. ہے بھائی جان آئیے ڈاکٹر صاحب. نہیں انہوں نے میں نے منع کیا عارف نجمی آر کے تو ادھر ہو جا. تو ڈاکٹر صاحب پہلے آپ محفل سے وہ ہو جائیں ہم کلام، پھر میں ایک سوال کروں گا اس کا. جی بالکل ٹھیک ہے. السلام علیکم جی. آج کل کوئی ایسا زمانہ ہے کہ جس اینکر کی عمر 25 سال سے 1 سال بڑھ جائے ہم اسے سینئر اینکر کہتے ہیں، اور جو ادب و ثقافت کا بندہ 50 سال سے 1 سال اوپر چلا جائے اس کو لیونگ لیجنڈ کہتے ہیں. اب مجھے یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ لیونگ لیجنڈ ہوتا کیا ہے، تو میں نے ایک انگریز سے پوچھا کہ لیونگ لیجنڈ کون ہوتا ہے. اس نے کہا وہ جو نہ ٹائرڈ ہوتا ہے نہ ریٹائرڈ ہوتا ہے. میں کہا سیدھی طرح کہو خالد عباس ڈار ہوتا ہے. تو ہمارے جو آج کے 4 سٹارز ہیں سپر سٹارز، ان چاروں کی 4 کامن خوبیاں جو ہیں وہ یہ ہیں کہ ان کو اگر اسکرپٹ ملتا تھا تو کمال کر دیتے تھے، اور اسکرپٹ نہیں ملتا تھا تو بھی کمال کر دیتے تھے. دوسرا یہ اپنے کریکٹر میں اتنا ڈوب جاتے تھے کہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ یہ معین اختر ہے یا ببو برال ہے یا وہ اوریجنل آدمی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ فن وہ سمندر ہے جس میں جو اپنے کریکٹر میں ڈوبتا ہے وہ زندہ رہتا ہے، جو تیرتا رہتا ہے وہ مر جاتا ہے. تیسری خوبی ان تینوں میں جو کمال تھی وہ تھی کہ ان کو لوگ بے انتہا محبت کرتے تھے، سب لوگ ان سے پیار کرتے تھے. اور اس پہ میں نے ریسرچ کی کہ آخر اس کی وجہ کیا تھی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ان کے مزاح کا، ان کی وٹ کا، ان کی ڈے ٹو ڈے لائف آبزرویشن، سوشل سیٹائر، پولیٹیکل سیٹائر کا لیول وہ تھا کہ جب یہ بات کرتے تھے تو ان کا منہ چومنے کو دل کرتا تھا. لوگ آج کل تو لوگ لفظوں سے دوسروں کو سنسار کر رہے ہیں، یہ جو ہے ایسی کامیڈی کرتے تھے کہ جس کے خلاف ہو رہی ہوتی تھی اس کو بھی پیار آتا تھا. میں جاننا چاہ رہا تھا جی کہ یہ جو 4 اتنے بڑے لیجنڈ ہیں ان میں سے بڑا کون ہے. میں نے جس کا بھی کام دیکھا مجھے لگا یہی بڑا ہے. اچھا پھر میں نے کہا کہ چلو میری تو محبت شامل ہو گئی، آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے پوچھتے ہیں کہ ان میں سے کون بڑا ہے. تو اس کا کیا جواب تھا. منور ظریف کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ان جیسی بے ساختگی اور سپونٹینٹی اور خوبصورت جملہ
وہ سب سے بہتر یہ کہتے ہیں۔ معین اختر کے بارے میں انہوں نے کہا کہ ان کی رینج زیادہ ہے، کریکٹرائزیشن یہ بہت زیادہ انہوں نے اچھی کی۔ ببو برال کے بارے میں کہا کہ ان کا سوشل ایکسپیرینس، آبزرویشن اتنی اسٹرانگ ہے، اور باڈی کامیڈی میں یہ کنگ ہیں۔ اور مستانہ کے بارے میں یہ کہا کہ وہ اس کی جو وٹ ہے اس کا کوئی جوڑ نہیں تھا، اور باڈی کامیڈی میں بھی وہ کمال تھا۔ تو آرٹیفیشل انٹیلیجنس بھی یہ نہیں فیصلہ کر پائی کہ چاروں میں بڑا کون ہے۔ اور آج کل ویسے ایک زمانہ اب بدل گیا ہے، اب یہ ہے کہ کامیڈین کی باتوں کو لوگ سیریسلی لیتے ہیں اور سیاستدانوں کی باتوں پہ ہنستے ہیں۔ اس دور میں ایسے بڑے جو لوگ ہیں ان کی کمی بہت محسوس ہوتی ہے۔ چارلی چپلن نے کہا تھا، زندگی کو کلوز میں دیکھو تو یہ ٹریجڈی ہے، لانگ شاٹ میں دیکھو تو یہ کامیڈی ہے۔ ببو برال، معین اختر، منور ظریف اور مستانہ نے ہمیں زندگی کلوز میں بھی دکھائی اور لانگ شاٹ میں بھی دکھائی۔ اس لیے مجھے کامیڈی لیجنڈز پہ اعتراض ہے، یہ لفظ ان کی صلاحیتوں کو نہیں سمو پا رہا، ہمیں اس سے کوئی بڑا لفظ چاہیے۔ یہ اتنے ملٹی ٹیلنٹڈ لوگ تھے کہ ان کے لیے ڈار صاحب اور سہیل صاحب جیسے لوگ بتائیں گے کہ ان کے ٹیلنٹ کا ایک کس لفظ میں احاطہ کر سکے۔ کامیڈی لیجنڈ ان کا احاطہ نہیں کر پاتا۔ ڈار صاحب، بٹ صاحب نے جو ہے سب کچھ کہہ دیا اور انتہائی خوبصورت پیرائے میں کہا۔ اب 3 ہمارے مقررین، جواد وسیم صاحب کریں گے آپ سے بات لیجنڈز کو، اور پھر سہیل احمد صاحب، اور آخر پہ جو ہے خالد عباس ڈار صاحب۔ لیکن ایک ہمارے دوست اور ان کے عاشق جو ہیں لندن سے ڈائریکٹ اسلام آباد لینڈ کیے اور ڈائیو میں بیٹھ کے، صدر صاحب تھوڑی اجازت نال مختصر جو ہے وہ ٹربیوٹ کے لیے مظفر احمد صاحب لیدر ڈیزائنر ہیں، بلکہ بہت بڑے امپورٹر ہیں، تشریف لے آؤ سر۔ اور آپ جو ہے پلیز بریفلی آئیے۔ مظفر احمد صاحب لندن سے آئے ہیں یہ ٹربیوٹ پیش